مالک جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف فرما، امام حسین علیہ السلام دا ذکر پاک سنن واسطے شیعہ سنی سید غیر سید آزادار ماتمی جس جس مقام تو تشریف گنن، میرا اللہ انہاں دے بچیاں دی زندگی دراز فرمائے، علی ولی اللہ پڑھن والے آزاداراں دا تحفظ فرمائے، بے حق جناب سیدہ سلام اللہ علیہا مالک ملک پاکستان دی حفاظت فرمائے، تمام مسلمان اج اتفاق اتحاد نصیب فرمائے، بانی مجلس دے مرحومین دے درجات بلند فرمائے، جو زندن زندگی دراز جو حج و زیارات دا قصد رکھ دین مقام مقدس دی زیارت تو مشرف فرما، حاضرین دے بچیاں دی زندگی دراز فرما، اللہم پڑھو صلوات بلند آواز، انہاں دے ایمان ہے کہ ذریعہ نجات ہے صلوات عقیدت نال تقریب، اللہ مجمع زیادہ صلوات دی آواز کم ہے، کوشش کرو، اللہ ایسی صلوات پڑھو مولا رضا بادشاہ دا حرم پاک یاد آ جائے، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، بسم الله متواقین واللہ جنات المؤمنین والنار للکافرین الصلاة والسلام على رسول کریم بالقاسم محمد، تھوڑا آواز اونچا کر دے، وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المکرمین الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا، اما بعد قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ
وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. زينوا مجالسكم بذكر علي بن ابي طالب الصلوى. ہکا بڑو ایسی بڑو اللہ بطول دا صدقہ توارے سارے گناہ معاف کر. اچھا جی میں پڑھ جیسا جی ٹھیک جی ٹھیک جی ٹھیک تعمیل حکم تعمیل حکم ایسی سلوات بڑو اللہ مرحومین دے درجات بلند فرمائے بلند آواز نال. اگر صبح دی ایویں پڑھنے بیٹھے ہو تو وقت ٹھیک ہے. میرے باجی والے ترام جس بندے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا وہ انسان مسلمان ہے. اتھے ہاتھ رکھ کے نماز پڑھے اتھے کھول لے وے زد کل کوئی کافر آکھے تو علیحدہ گل لے بڑھندا نہیں. ایک دفعہ میں سارے سر ہلا دوں تو بتنا حال ہے مہربانی ہو سکتی. یعنی کہ زد کول کوئی کسے نو مسلمان نو آ کے فلانا کافر اے اے فرد اے واحد دی گل اے بندا نہیں نہ رول نال قانون اصول جرگا پریں پنچیت وچ قانون یاد رکھے مشرک او ہوندا اے جڑا اللہ کو نہ مننے کافر وہ ہوندا ہے جڑا نبی کو نہ مننے منافق وہ ہوندا ہے جڑا علی کو نہ مننے. ایک بندہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ بھی پڑھ دے ایک فرقہ علی ولی اللہ پڑھ دے اللہ تے ایمان رسول تے ایمان علی تے یقین وقت کافر کی میں سر نہ لاؤ آکھا جو اچھا اللہ یہ کھوپڑی بنائیے پھر مشتاق شاہ جی زندگی وقت اللہ نے بھی میرا سائیں دماغ رکھے ہوں بندہ کچھ فائدہ تو اٹھاوے دماغ دا کچھ تو بندے نو سوچنا ہی چاہیے بھائی کافر کی میں بن سکتے کوئی کافر تو ہوں دے جڑا نبی کو نہ مننے تے جے محمد رسول اللہ پڑے کافر کی میں میں پوری دنیا چ پڑھا ہے پورے ورلڈ چ پڑھن والا انسان ہاں میں کوئی ایسا مسلمان نہیں ملا جائے آخا ہوئے اللہ کو نہیں مندا نبی کو نہیں مندا علی کو نہیں مندا مینوں نہیں ملا. ہوں واہ واہ کراون واسطے میں آخا فلانا علاقے چ مل گیا ہا جی بھائی گل قبر تو ہے نا میری اس دا جواب تو میں دینا ہے تساں تو نہیں دینا ہے بت قبر ہے حشر ہے سونی جی زندگی گزار سونی لائف گزار. اگر تو چاہنا ہے کہ میں ایسی زندگی گزاراں جس تے اللہ اور اللہ دا رسول راضی ہوئے بت جو قرآن آکھے من جو رسول آکھے من کچھ بولے سو جڑے کے بیٹھو بندہ دی نہیں مننی بندہ دی منے سے تو سہ سین اپنے ظرف دے مطابق قرآن دسے سی اہل بیت دی شان دے مطابق کون سمجھ آ رہی ہے بھی مثلا میں ناصر نوتکی کو پوچھ دیو تو جتنا میرا ظرف ہے میں اتنا دسے سی پیر الطاف شاہ صاحب کی بلا کو پوچھ دیو جتنا ظرف ہے اتنا دسے سی پیر مشتاق شاہ کو پوچھ دیو کسے چودھری کو لوں کسے ملک کو لوں کسے خان کو لوں کسے پٹھان کو لوں جتنا جتنا ظرف ہے اتنا دسیسی بطول دی قسم دکھ گھن کے ویسا جائیں شیعہ سنی ہوں سر ہلایا ایسا مشورہ دیونا چاہنا
زندگی جو بندہ دعا کرے سی قرآن دا پوچھنا ہووی اہل بیت تو پوچھ، اہل بیت دا پوچھنا ہووی قرآن تو پوچھ، بندہ کو نہیں پوچھ. مولا عزت، مولا عزت. امیر المومنین علیہ السلام نال محبت نہیں شیعہ سنی نو، مودت. اگر ہویا محبت کٹھے نہ ہوا تمام شیعہ سنی ہزاراں دی تعداد تے میرے سامنے سبق سن دے بیٹھے، میں طالب علم کولوں. تو شیعہ سنی بھائیوں، یہ محبت دی دلیل نہیں، یہ مودت دی دلیل. یا میں نہیں سمجھا سگا، یا جنہ عادت دے مطابق انج کیتے تے جملہ تو چیچا وطنی نکلا گئے، اللہ بہتر دے. یعنی کہ محبت دی دلیل نہیں، یہ مودت ہے تے تمام کٹھے. مزید سلیس کر دے وہاں مت زبان اللہ تعالیٰ کھل دا ہوئے میسا میں تمار کوں جڑی کوفہ دے چوکی چا کھجور دے درخت نال پاسی تھئیے، محبت نہیں مودت آئی. سمجھ آئیے حیاتی دراز. چلو اپنا وقت ہی بچاوا تو ہڈے بچاؤ. نجف اشرف دا عالم دین مجتہد دے. نجف اشرف، نجف اشرف تحصیل کربلا ضلع ہے، باپ دا شہر تحصیل. ہلو ہلو سر ہلو، میں جو آپ پہ آتا. یعنی کہ باپ دا شہر تحصیل، بیٹے دا شہر ضلع. نجف اشرف عالم دین ڈگری مجتہد، ذات سید بادشاہ. ہوں اگلا مقام دیکھو، پنج ٹائم جماعت کریندے علی مولا دے حرم وچ، کیا مقام ہے؟ سمجھ آئیے حیات مولا عزت. یعنی کہ پنج ٹائم نماز پڑھیندے امیر المومنین علیہ السلام دے حرم پاک وچ سید مجتہد عالم دین. ایدے کول مہمان ہے، میں تدن دی گل پیا کرنا، جدا مہمان ایک بے کول ویندے ہن، ہن تو وقت ہی کوئی نہیں. تسا انج کرو میں غلط تو نہیں آگا، ساڑے بڑے تجربے، ساڑے کو بندہ ٹپ ہوئے تو پتہ لگ، میں دے تو تا زندہ بیٹھے ہوئے کام جو 24 گھنٹے ہو. اچھا پہلے یہ دسو، جڑے 70 توتے بیٹھے پہلے بندے انج نہ مل دے، اے انج وا تھوڑا زمانہ زیادہ پڑ گیا، اے اتھے آ گیا وا تھوڑی تنا ہور ترقی تھئی. ہاں ہاں خط ایک بندہ پیا ویندا ہے چیچے وطنی بھی ویندا پیا بورے والے دوویں سائیکل تے اوئیں چکی تے اوئیں جی، تو غلط اکاؤنٹ ہی کھڑا ہے تسی. یہ میری زندگی دراز. یعنی کہ ایک بیگ ہوں تو مہمان اللہ کھاتا ہی کون ہے، ذاکری روٹی نہیں کھاتا. بانی جو آکھے سے دو گنا عبادت انو اب دعا کرے گو چیچے وطنی والے انتظار اچ کھڑو تے وہ تو کمال گئے ونجنے ہیں، وہ تو خان دے چاک ونجنے وغیرہ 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 مل دے تھے اوہ گائی جی. یعنی کہ ٹائم ہی کوئی نہیں. اگلی گل میں نے دل لا دے میں کر رہا ہوں، تو سا راضی تھی وہ میں جڑ گئی ہے نوت کی گل کریں دے. ایک وقت آ بندے ماں کو لو دعا مگویں دے، وقت آ میرا سائیں بندہ جو بیر کراچی لاہور بن جانا اما انٹرویو ہے دعا کرے، ہوں شو دی اما چپ کر کے بیٹھی ہے بیوی کو پیا دے دعا کرتے وہ آگے کدے بہن ہے وہ آگے اسلام آباد میں کوئی جتی کپڑے پرس یہ ضرور لے کے آویں ونج دعا پیر. یعنی کہ میں اس دور دی بات کر رہے ہیں، عزت والے شیعہ سنی احباب جدا مہمان آندھے ویندے ہیں
ਅੱਧਾ ਘੰਟਾ ਰਾਂਦਾ ਮਗਰਬ ਦੀ ਅਜ਼ਾਨ ਚੋਂ ਮਹਿਮਾਨ ਆ ਕੇ ਆਲਮੇ ਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਲ ਹੈ ਖਿਦਮਤ ਕੀਤੀ ਉਹ ਕਹੇ ਤੁਸੀਂ ਮਾਂ ਮੈਂ ਜ਼ਰਾ ਜਮਾਤ ਕਰਾ ਕੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਹਰਮ ਵਿੱਚ ਹੁਣੇ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕਹੇ ਤੁਸੀਂ ਜਮਾਤ ਕਰਿਆ ਸੋ ਉਹ ਕਹੇ ਮੈਂ ਨਾਲ ਚੱਲਣਾ ਇਵੇਂ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਵਜ਼ੂ ਕਰ ਲਾ ਇਹ ਬਾਜ਼ੂ ਧੋ ਕੇ ਆਖਰੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਰੋੜੀ ਕਈ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਨ ਦੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਈ ਦੇਖਣ ਅਤੇ ਸੁਣਨ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਇਹ ਖੱਬੇ ਬਾਜ਼ੂ ਨਾਲੋਂ ਅਮਾਮਾ ਇਹ ਇੰਜ ਪਿੱਛੇ ਕੀਤੇ ਇਹ ਇੱਥੇ ਉਹ ਮੱਸਾ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਨਾ ਇੰਜ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਦਿੱਠੇ ਤਾਂ ਇੱਥੇ ਜ਼ਰਬ ਦਾ ਨਿਸ਼ਾਨ ਆ ਉਹ ਸੱਯਦ ਪੁੱਛੇ ਕਿੱਥਾਂ ਲੱਗੀ ਇਹ ਜ਼ਰਬ ਉਹ ਆਖੇ ਜੀ ਸਫੀਨੇ 'ਚ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਜਗ੍ਹਾ ਪੜ੍ਹੇ ਪੜ੍ਹੇ ਸਿਆਣੇ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਇਹ ਜ਼ਰਬ ਕਿੱਥੇ ਲੱਗੀ ਉਹ ਆਖੇ ਜੀ ਇਹ ਸਫੀਨ ਉਹ ਇੰਜ ਵੇਖੇ ਕਿ ਉਮਰ ਇਹ 70 ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਲ ਸਫੀਨ ਕੋ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੇ 950 ਸਾਲ ਜਗ੍ਹਾ ਜ਼ਰਾ ਚਲੋ ਮਜ਼ੀਦ ਸਲੀਸ ਕਰ ਰਹੇ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਮਰ 13 ਸਾਲ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਕੰਮ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉੱਤੇ ਨਹੀਂ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਪੁੱਛਦਾ ਬੇਟਾ ਤੇਰੀ ਉਮਰ ਉਹ ਕਿ ਚਾਚਾ ਉਮਰ ਦਾ ਤਾਂ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ ਕਿਤਨੇ ਸਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ 1965 ਵਾਲੀ ਜੰਗ ਨਾਈ ਮੈਂ ਫਰੰਟ 'ਤੇ ਲੜਾਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਤੋਂ ਬਣ ਗਈ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਫੇਸ ਦੇਖੋ ਬਾਡੀ ਦੇਖੋ ਜ਼ਿਆਦਾ ਉਮਰ 13 ਸਾਲ ਇਹ ਆਦੇ 1965 'ਚ ਮੈਂ ਫਰੰਟ 'ਤੇ ਲੜਾਂ ਆਲਮੇ ਦੀਨ ਆਦੇ ਏਜ ਬਣਦੀ ਹੈ 70 ਸਾਲ ਇਹ ਆਦੇ ਸਫੀਨ ਜ਼ਰਬ ਲੱਗੀ ਹੈ ਸਫੀਨ ਗੁਜ਼ਰੇ ਨੂੰ 950 ਸਾਲ ਬੰਦਾ ਇੰਝ ਕਰੇ ਤਾਂ ਵਧੀ ਹਾਲ ਆਉਂਦਾ ਸ਼ੀਆ ਸੁਨੀ ਭਾਈਓ ਜ਼ੇਨ ਦੇ ਦਰੀਚੇ ਖੋਲ ਕੇ ਨਾਸਿਰ ਦੀ ਬਾਤ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਕਰੇ ਉਹ ਆਖੇ ਲੱਗੀ ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਆਖੇ ਮੈਂ ਗਿਆ ਰੱਕਾ ਅਮਾਰੇ ਯਾਸਿਰ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਸਾਹਮਣੇ ਤਾਂ ਕਿਬਲਾ ਸਫੀਨ ਦਾ ਮੈਦਾਨ ਆ ਮੈਂ ਸਫੀਨ ਦੇ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਖਲੋ ਕੇ ਇੰਝ ਅੱਖਾਂ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਚਾਰੇ ਪਾਸੇ ਸਰ ਫੇਰ ਕੇ ਲੁਤਫ ਲੇ ਯਕੀਨ ਕਰੇ ਅੱਖੀਂ ਜੋ ਬੰਦ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਕੋ ਅਲੀ ਲੜਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਇਹ ਹੁਣ ਬੋਲਿਓ ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੀ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮੈਨੂੰ ਅਲੀ ਅਲੀ ਲੜਦਾ ਅੱਛਾ ਬੰਦੇ ਚਾਰ ਇਨ ਸਾਹ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਹਲੈਂਦੇ ਸਿਰ ਇਨ ਹੁਣ ਅਗਰ ਉਹਨਾਂ ਸਿਰ ਹਲਾਇਆ ਤਾਂ ਵਰਤੋਂ ਕੋਲ ਦੱਸਿਆ ਸਾਂ ਇੱਡੂ ਇੰਝ ਜਾਂ ਇੱਡੂ ਇੰਝ ਉਹ ਮਹਿਸੂਸ ਨਾ ਕਰੇ ਸਨ ਵਰਤੋਂ ਉਹ ਆਖੇ ਜੀ ਲੁਤਫ ਆ ਗਈ ਹੈ ਮੈਦਾਨ 'ਚ ਖੜੋ ਕੇ ਅੱਖੀਂ ਬੰਦ ਜੋ ਕਰਾਂ ਹਾਂ ਅਲੀ ਲੜਦਾ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਜੋ ਅੱਖ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਲੁਤਫ ਲਿਆ ਕਿਬਲਾ ਜੋ ਮੈਂ ਅੱਖ ਖੋਲੀ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਖੜੋਤਾ ਉਵੇਂ ਮੈਨੇ ਉਹ ਆਖੇ ਕੌਣ ਹੈ ਤੂੰ ਉਹ ਆਖੇ ਜੀ ਮੁਸਾਫਿਰ ਇਹਦੇ ਕਿਤੇ ਹੈ ਉਹ ਆਖੇ ਜੀ ਮੈਂ ਅਮਾਰ ਯਾਸਿਰ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬਸ ਸਫੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹਿਆ ਅਲੀ ਦੇ ਜੋ ਨੌਕਰ ਹੈ ਬਸ ਮੈਂ ਲੁਤਫ ਕੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਅਲੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਉਹ ਕਿ ਨਾ ਮਵੱਦਤ ਹੈ ਜ਼ਬਾਨ ਉੱਚਾ ਬੋਲੋ ਨਾ ਜੇ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਅਲੀ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅਲੀ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ ਉਹ ਕਿ ਨਾ ਮਵੱਦਤ ਹੈ ਉਹ ਕਿ ਬਾਤ ਕਿੱਥੇ ਕਿਉਂ ਖੜੋਤਾ ਹੈ ਉਹ ਕਿ ਮਵੱਦਤ ਅਲੀ ਨਾਲ ਅਰਮਾਨ ਖੜਾ ਕਰੇ ਨਾ ਵੀ ਕਾਸ਼ ਮੈਂ ਉਹ ਦੌਰ 'ਚ ਹੋਵਾਂ ਹਾਂ ਅਲੀ ਦੇ ਇਕੱਠੇ ਆਵਾਂ ਹਾਂ ਅਲੀ ਮੈਂ ਕੋ ਆਖਿਆ ਮੇਰੀ ਫੌਜ 'ਚ ਚੱਲ ਅਤੇ ਲੜ ਮੇਰੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਨਾਲ ਅਲੀ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਮੈਂ ਚੁਣ ਚੁਣ ਮਾਰਾਂ ਹਾਂ ਉਹ ਆਖੇ ਤੂੰ ਕਿੱਕ ਰਿਹਾ ਉਹ ਆਖੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਚੁਣ ਚੁਣ ਮਾਰਾਂ ਉਹ ਆਖੇ ਅਗਰ ਮੈਂ ਉਹ ਦੌਰ 'ਚ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਦੂਜੇ ਬੰਦੇ ਆਖ ਮੈਂ ਉਦੋਂ ਹੋਵਾਂ ਹਾਂ ਤੇਰਾ ਮੈਂ ਪਤਾ ਕਰਾਂ ਉਹ ਆਖੇ ਵਾ ਮੈਂ ਉਹ ਆਖੇ ਆ ਦੂ ਹੱਥ ਇਥਾਂ ਹੀ ਤੂੰ ਤੇ ਮਾਰ ਉਹ ਆਖੇ ਸੈਯਦੇ ਆਲਮੇ ਦੀਨੇ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਹੀ ਜੋੜਾ ਖੜਾ ਉਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਤਲਵਾਰ ਮਾਰੀ ਮੈਂ ਬੇਹੋਸ਼ ਹੋ ਗਿਆ 2-4 ਮਿੰਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਖ ਖੁੱਲੀਏ ਮਰਦ ਮੁਜਾਹਿਦੇ ਸਫੈਦ ਲਿਬਾਸ ਏ ਸਰ ਮੈਂ ਝੋਲੀ 'ਚ ਰੱਖ ਕੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਖੂਨ ਬੈਟਰ ਪੁਜੈਂਦੇ ਮੈਂ ਆਖੇ ਜੀ ਕੌਣ ਫਰਮੈਂਦੇ ਨਾ ਅਲੀ ਇਬਨ ਅਬੀ ਤਾਲਿਬ
آخیا میں ابو طالب دا بچڑا کی ہوئی؟ آخیا آگا میں تو پوری ہسٹری سنائیے ایویں آیا اے ہویا تلوار ماری کہ ماری جی وہ جا رہے علی اتھائی اشارہ جو کیتا ہے نا سر ہوں ایک پہ سائڈ تے دھاڑ ایک پاس تے میں اٹھی بیٹھا تے میں علی کو آکھے ہیں سہی میرے کول کو اگر پوچھے اے ضرب کتھا لگی ہے علی فرمائے دن آنکھیں چاہ صفی نہیں چلگی ہے ہاتھ بلند کر کے واجب نہیں ہو جب سمجھ گئے نعرہ حیدری سمجھ آ رہی گزارش بس آخری بات ختم میرا بیان اہل بیت نال مصطفیٰ دے خاندان نال اہل بیت نال شیعہ سنی کو محبت نہیں مودت ترے چیزاں زندگی چ نہ چھوڑیں اس کو میں دی عرض سمجھیں یا اس کو میں دا حکم سمجھیں خاندان اولاد رشتے داریاں تعلقات مکان پلاٹ زمین جائیداد دوستیاں کشے فائدہ نہ دسیا چھوڑ دے سر نہ ہلاو بندہ گل کرے تو زبان ہلائی کرو زمینہ کوئی فائدہ کو تعلقات دوستیاں بس بندے دا سائے تا ہر شے ورنہ کوئی ہتھ ہی نہیں گندا پچھلاں دا ہر شے تھائی رہ منجنی وی اس کو میری گزارش سمجھ میری اپیل سمجھ میری عرض سمجھ یا میرا حکم سمجھ ہر شے چھوڑ دے میں ترے چیزاں زندگی چ نہ چھوڑیں پہلی نماز نمبر دو ولایت علی امام حسین دی عزاداری تے حسین دی ماتمداری وکھرا بے کے سچے سہی تو آکو دھیاں پیاریاں علی کو کوئی نہ تو آکو خاندان پیارے آواز تکلیف ٹھیک ہے میں سن ٹھیک تو آکو اولاد پیاری ہے بولو حسین کو کوئی نہیں تسی ہے نہیں کیتی بندہ گل کرے تس بطول دا نائے میں جواب نہیں تو تو آکو دھیاں پیاریاں نہیں اہل بیت کو کوئی نہ اس عزیز تو گھن کے آخری شیعہ سنی تک ہر بندہ اکسی حاجی ناصر عباس نو تک ٹھیک کھڑا آت ہے ہر انسان دی خواہش قبر وطن دے بڑھے یہ حقیقت بندہ 94 دے کراچی مر گئے لاش اتھے لے کے آس بورے آلے عارف آلے دا بندہ ہے اسلام آباد مر گئے لاش اتھے لے کے آس میں ہزار دفعہ کھا تو دے بچوں کی زندگی ہر دی خواہش ہوندی ہے وطن تے قبر بڑا یقین کرائے ماتمیاں صدقے ونجا شیعہ سنی بھائیوں میں انگلینڈ آمی انگلینڈ برمنگم ایک بندے دے والد دی ڈیتھ ہے یہ انہاں اتھو لاش چاہیے گجرات کی ان کے ہیں تو میں کہ یار ہی تھے دفن کر میں نوہ دے نہیں ہاں جی میری والدہ دو بہنا تو ایک ویر دی قبر اٹھے ذہنی سکون اسی جو میرے ابو دی قبر اٹھے ہوئے مشتاق شاہ جی ایمان نال دس ہے تو آڈا ساڈا روح دے قبرہ کٹھیاں ہوئے آ مسلمان ہو ذرا وکھرا سوچا ہے ماں ستی پئی ہے مدینے پیو ستا پی ہے نجف بھرا کربلا بھیڑ کلی شاہ بسم اللہ
مولا نمازی بناوی زہرا دا صدقہ طالب علم دی دعا جی. میں ہزار دفعہ میں تقریباً کافی دفعہ سلام تے گیاں سین منظور جڑے نظر ہچو سارے مجمع ہچو بلند ہاتھ کرو بلند. میرا اللہ تین واسطے رسول دی دید اے جتنے شیعہ سنیاں دے خالی ہاتھ بلندن میں دی خواہش ہے کربلا ایک دو ایسا کسی آرہا میں یہ بندہ نال ہوئے نا جی بات اس گل بھائی کا لطف ہوتا ہے بندہ سمجھاوے وہ بھائی گل ہو یہ اللہ تو شام لے وجہ نا سہن کا صدقہ یہ ایویں داخل تھی سو جناب سکینہ دے حرم چ شاہ صاحب ہونا ممبر تے آ کے جو حکم دیتا ہے میں اسے دے زمانے کھڑا پڑھتا ہوں اے سے نا اے تیرا سجا ہاتھ بن سی یہ گمبا دے نا یہ اتائی نکر ایک شیر لکھو عربی نا جہاں ترجمہ بنتا ہے بابا میں تے کو گلے دے گلے دے شان نہیں یعنی شرم آوے میں نے انہوں نے کہا سر جھکا کرم آوے پھر انہوں نے کوشش بابا میں تے کو گلے دے شاہ سب سبحان سبحان بابا میں تے کو گلے دے شاہ سم. ایک جملہ بھائی مشتاق شاہ جی میں پڑھتا رہا نا امام حسین گوائے یہ بڑا اوکھا دل نو ٹھیس ہوئے نا خان جی دل دکھے تو کو زہرا دواستے ناراض نہ تھی میں بازار شام جس گھوڑے دی گرد نال غازی دا سرہا نا اسی ہائے نہیں کر سکتے یار کچھ میں کیا ویڈیو والے ذرا پھیر کے میں بنجو مسائے بھی نہ اٹھے کرو جس گھوڑے دی گرد نال عباس دا سرہا زندگیوں میں وہ سفید رنگ دا جھوٹ بولا مجرے ماما رش بازار اچ بڑا ہا نقشہ بنا ہے مات ماتمیا نقشہ بنا ہے تے سہ دو ترے دفعہ خولی واگ چھکی گھوڑے دی گھوڑے قدم نہیں چایا اے حرام غصے وچ آ کے نا چابک مارے گھوڑے دے منہ تے لگے جوانی نصیب ہوئی اندر چابک مارنا ابن سعد دوڑے خولی نوا دے کیوں مارے حیوان انہوں سمجھ آئیے نا ہائے ہائے کرانا اے ظالما دے کیوں مارے حیوان نو اے کمینا دے ٹردانا وہ ظلم کی تے بڑا اگر نائی ٹردا تا کنڈ تے مارے منہ تے نہ مارے واکھے کیوں واکھے ظالما تینوں کہہ نہیں دسا ہر حیوان منہ نال اللہ دی تسبیح کریندا ہے او ماتمیا ایندے جملے مکن سکینہ سجاد تو کریے ویر دی ابا پکڑ کے آ دیے تسیں شمر کو دسو میں منہ نال قران پڑھ اے جڑے ویلے آندے مینوں منہ دے مرے دے وہ میں غریب ہاں بسم اللہ مولا سبحان اللہ یہ تو کربلا بن گئی سبحان اللہ پتہ نہیں کہیں دے پاس نال رت بیٹھا رہوں گا ایک جملہ استاد العلماء پڑھ دے ہونے ہیں اج مر دے ہو تو ماتمیاں مر جاؤ اج موت کی پڑھ دے
بازار شام جڑے پتھر شروع تھین تے بیبیاں تھیاں نہ زخمی امام سجاد فرمیندن میں نے ابا کو چھکی آئیے سیدادہ یقین کرے حجت خدا فرمیندن میں پچھا مڑ کے جڑی ٹھہ میری بہن سکینہ دے منہ پہ خون میں میرے اگو ہاتھ مار کے آ دیے میں ہوں اوکھی ہوں دوچو ہی کم کر یا دعا مانگ میں مر ونجا جے میری موت نہیں منگدا شمر نو آنکھ میں منہ تے نہ مارے حوصلے حوصلے نال میں حوصلہ ہاتھ رکھ کے نال پکڑ لو مضبوطی مضبوطی نال سبحان چھولی پھیلا کے انہیں کو جڑے ویلے ہائے افسوس لگے ہانج ڈھاوے بد چھولی پھیلا کے اپنے بچوں واسطے دعا میں اپنے والدین زندہ تر گئے انہوں نے درجہ سے ذکر حسین کاش مانگ کے زندہ نے شام چ چلو میں تو انج سمجھاواں ہر انسان سمجھ جائے بندے چ بخت ہوئے نہ بخت اللہ محفوظ رکھے تے اچانک وقت آ جائے قبلہ او جڑیاں بخت والیاں گلاں ہن نا او لمحے لمحے اگو آس جی میں امیر ہاں میرے نوکر ہاں میری زمین ہے میرے بنگلے کوٹھیاں محل ہن اللہ زیر دس اتنے نوکران ایک نو بلاواں دس دس جی کر دیاں حالات جو بدل گئے اس تو کو وڈی قسم ہے اے میں منبر تے ہتھ رکھ کے پیادہ زندان شام وچ سلاخا تے متھا رکھ کے بیٹھے جی بابا جی ولے سفر ونجاں نا میرے کول پوچھ دے تیرے واسطے کیش لایا ہوا بابا میں بسرے دی کھجور چنگی لگ دی ہے کھجور لے آدھے آوے ہائے تا گھر چھوڑو جو اترو نہیں آدھا ہائے گھر چھوڑو بابا کھجور لے آدھے آوے میں نے جھولی چ بلین دے آوے اپنے ہاتھ نال کھجور کھوین دے آوے اتنا خیال جو رکھ داوے آدھے ایک تری جانی ہے میں مکھی میں میں کئی دفعہ تھے حاضر تھی ہاں خدا گواہ ہے آج کوئی ماحول عجیب ہے یہ مشتاق شاہ کو ایسی روحانیت میں نظر آنی پئی ہے میں بڑا عقیدے اللہ بنا کسے معصوم دی آمد دا وقت جنہیں یو جی ماحول بڑا میں جنہ جو ہر بندہ گری ایک مصروف ہوئے وقت اپنے اولاد واسطے دعا دی صحت واسطے دعا دی مومن رو رو کے پیاد ہے حاجی صاحب نے بے اولاداں اللہ میں نے وارث بیٹھ رہے سکینہ نے دکھاں دا صدقہ مومنہ دے ایک دوا میں شام ونجا دیکھا کیویں پیو کل دور اے این ہاتھ چاہ کے پیا دیے میں نے اللہ میری دادی زہرا دواستائیں میں کو پیو دا سر ملا تو سہائے نہیں کی تھی ہائے تیار کر چھوڑو سواب ہے میرا حق ہے تو انو سمجھاونا سواب است ہاتھ لین زندان دے در تو حق لئیے قیدی پیو دا سر سنبھال ہون جائے ہائے نہ کی تھی لکھ گن کے ویسا جو جو سار نیڑے آنڈا گی اے ایمیں اٹھئے زندگی ہوئی وقت بیٹھی اشارے دی قدر کریں وقت لیٹی تھڑا سا بھر کے امام فرمین روز جو آتی آمین بابا جدہ ملانا ہے نواز سام پہیں رو رو کے پیا دیے ویرنا میں بابے دا ادھار لہاونا پوری زندگی بابا میں سینے تے سمیدا اج سر رکھ اج میں آپ سمیدا
ਉਹ ਤੇਰੀ ਜਵਾਨੀ ਦੀ ਕਸਮ ਸਪਸ਼ਟਾ ਸ਼ਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਵੀ ਇਸ਼ਾਰੇ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰੇ ਇਮਾਮ ਸਰ ਰੱਖੇ ਬੱਚੀ ਨੂੰ ਹੱਥ ਰੱਖੇ ਇਤਨੇ ਦੀਆਂ ਦੇ ਬਾਦ ਪਿਓ ਤੇ ਧੀ ਪੈ ਮਿਲਦੇ ਬੀਬੀ ਅੱਜ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁ ਮਰ ਵੋ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਘੋੜਾ ਨਾਲ ਭਜਾਇਆ ਨੇ ਬਾਬਾ ਮੈਨੂੰ ਪਾਣੀ ਮੈਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਲੈਂਦੇ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਢਾਣ ਦਾ ਖਤਰਾ ਥੋੜਾ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਚਾ ਕਰੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਤਕਲੀਫ ਆ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀਆਂ ਬਾਬਾ ਕੌਣ ਜਿਹੜਾ ਤੇਰੇ ਸੀਨੇ ਤੇ ਸਵਾਰਾ ਮੇਰਾ 30 ਸਾਲ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਜੋ ਮੈਂ ਤਸ਼ਰੀਹ ਕਰਿਆ ਨਾ ਤਾਂ ਇਹ ਮਰਦੇ ਨੂੰ ਅਗਲਾ ਵੈਣ ਬਾਬਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰੇ ਸਾ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਜੇ ਰਿਵਾਇਤ ਪੜਦਾ ਮੇਰਾ ਤਜਰਬਾ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਮਰ ਵੈਸੇ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀਆਂ ਮੇਰਾ ਸੋਹਣਾ ਬਾਬਾ ਤੈ ਜੈ ਸਖੀ ਦੀ ਧੀਆਂ ਮੁਸ਼ਾਰਾ ਦੀ ਰਾਤ ਅਗਰ ਸ਼ਿਮੇ ਰੱਖਿਆ ਦੁਰ ਮੈਂ ਕੋਨੇ ਮੈਂ ਆਪੇ ਲਹਾ ਦੇ ਔਖੇ ਲਹਾ ਕੁੰਡੇ ਬੰਦ ਰਹਿ ਗਿਆ ਮੈਂ ਦੇ ਦੁਰ ਲਹਿ ਗਿਆ ਪਕੜ ਲਓ ਹੱਥ ਪਕੜ ਲਓ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਨਾਲ ਮਜ਼ਬੂਤੀ ਨਾਲ ਕੁੰਡੇ ਬੰਦ ਰਹਿ ਗਏ ਦੁਰ ਲਹਿ ਗਏ ਸੈਦਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਅਸਗਰ ਦੀ ਭੇਣ ਤੇ ਦੁਰ ਖੇਨਾ ਜਿਹੜੀ ਗਬਰ ਦਗਾ ਦੀ ਗਈ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਦੁਰਾ ਦਾਰ ਮਾਰ ਜਿਹੜੀ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਰੁਖਸਾਰ ਗਵਾਹ ਨਦੀ ਤੇਰੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਅਜ਼ੁੱਲਾ ਮਾ ਕਮਾਇਆ ਪਹਿਲੇ ਦੁਰ ਲਹਾਈਆਂ ਚਾਦਰਾਂ ਲੁੱਟੀਆਂ ਸਫਰਾ ਹੁਣ ਮਾਤਮ ਕਰ ਮੋਸਮ ਸ਼ਾਹ ਇਸ ਤੋਂ ਬੜੇ ਮਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਰੁਖਸਾਰ ਗਵਾਹ ਨਦੀ ਤੇਰੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਅਜ਼ੁੱਲਾ ਇਹ ਤਾਂ ਕਰਬਲਾ ਨਹੀਂ ਬਣ ਗਈ ਕਿਸੇ ਮਾਸੂਮ ਦੀ ਆਮਦ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਛੋਰੀ ਫੈਲਾ ਕੇ ਰੋਵੋ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਧੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਰੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਆਖਾ ਈ ਵੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਈ ਮੈਂ ਰੁਖਸਾਰ ਗਵਾਂ ਨਦੀ ਤੇਰੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਾਮ ਮੈਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਖਾਨ ਜੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਈ ਵੈਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬੱਚੀ ਦੇ ਹੱਥ ਛੁੱਟ ਗਏ
بندے مر چکے ہیں کتوں آوے. بسم اللہ دا ثواب ہوئے میرے والد مرحوم مولی غلام با سنو تکنو والد صاحب فرمینے انہیں نوشیاں پیو تے دھیدہ کوئی مقدر عجیبہ جے دھی ملن گئی آئی تا پیو دی مک گئی جو آج پیو ملن آیا والے صاحب فرمینے ہونے ہیں مقدر عجیب آج دھی ملن گئی ہیں تا پیوں دی مک گئیں آج پیوں ملن آیا تا دھی دی مک گئیں. غور نال سنائے اے لفظ میں پڑھتا ضرور ہوں سینہ پیارا نہ کرائے امام دی غربت سامنے رکھائے امام سجاد پہ فرمینے جیسا کو منائے اگر وہ سادہ نوکر ہے شراب نہ پینسی سادہ نوکر تاش نہ کھینسی رو رو کے پہ فرمیدن شیعہ ہوتا شراب دی وجہ نال چار گھنٹے میں بھیڑ دے غسل واسطے پانی جڑے ویلے پانی منگا ظالم شراب پیندا سیدہ دا پانی دے سلامت رکھ. یہ تا کربلا دا منظر بن گیا ہے اگر یقین کرائے میری زبان تے میں نو کسے معصوم دی آمد لگ دیئے بطول دنا یا اپنیاں دعائیں ذہنی چراک کے رو پورا شیعہ سنی ہزارہ دی تعدادے مجمع ہے بولو جی میں اگلی روایتیں آج نوت کی پڑھے کونو زہرہ دا واسطہ چپ نہ کرو بولو پڑھا اگر میری مشتاق شاہ جی اکھی نہ ہوئے نا میں کتاب وچ نہ پڑھا آج نہ دے سامنے نہ پڑھا آج پتھر دا دل لیتا کنڈ کر بے جناب سجاد فرمیدن دو غسالہ عورتا تری جی فضا اصغر دی بھین دا غسل شروع ہویا ہر دا حمید دے بعد پچھے ادا دیو میں سجادا کتنی دیرے میری بھین دے غسل نو جڑے ویلے گھنٹا گزرائے دائی بہرائی ہے اگر مار کے آ دیئے اتنا مارا نے تیری بھین نو زخمہ دے وچ کپڑا پھاس گیا وہ چولا لہے دیا وہ گوشت نالا دا جنازہ چایا تے رو رو کے ودیا دن میں کون لوگو ماتم کرو سجادہ دن میں موئی اوئی بھی ننچائی آنا میں کون لوگو جیندہ سینہ دکھدہ ہے بے شک ماتم نہ کرے معصوم دیا مدیوت ماتم کرو چوتھی گلی چھ داخل ہویا ہے شامی حسین امام رنہ ہے رو رو کے پہ فرمینن مسافر ماں میں تھے اتنی غریبی ہے کفن دی جھا مر
ویسے نے انہاں دی حالت نے کہیں چلدی ہے مرن دی سید نے جا شاہ مینوں آدن میری دادی دا اگلا مہن ہن پتھر دا دل دا نوکی ذمہ وار نہیں رو رو ہر بندہ سی ناصر ٹھیک کھڑا دے تے ویلے بھین دا چہرہ دے دا ہے وقت سجاد آسمان دوڑے دے نا تے رو رو کے پیا دن خدا وندا گواہ رہ ویا رے دردی شمرے تو متا میت Thank you.